السلام علیکم دوستو، امید ہے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو یہ دوستو آج اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے، جب بچڑا چھوٹا ہوتا ہے تو اس ٹائم اس کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب اسی بچڑے کو ہیوی پروٹین والی خوراک استعمال کرنے کے بعد قربانی کے موقع پر ہیوی ویٹ کے ساتھ اس بچڑے کو تیار کیا جاتا ہے، جب سیل کرنے کا وقت آتا ہے تو اس ٹائم اس بچڑے کی قیمت کم کیوں ہو جاتی ہے؟ تمام دوستوں کا ایک ریکویسٹ ہے، جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ چلتے ہیں ویڈیو کی جناب۔ تو دوستو جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ عید الاضحیٰ گزر چکی ہے۔ اس عید کے موقع پر جتنے لوگوں نے بھی قربانی کے جانور تیار کیے ہوئے تھے، ان تمام لوگوں کے جانور سیل ہو چکے ہیں۔ اب تو ان لوگوں کے پاس پیسہ بھی آ چکا ہے۔ فار ایگزامپل کے طور پر آپ کا کاروبار بہت اچھا چل رہا ہو اور اس کاروبار سے آپ کو اچھا خاصا پروفٹ بھی ہو رہا ہو، تو بھائی آپ تو نہیں چاہیں گے کہ میں اسی جگہ پر اس کاروبار کو ختم کر دوں۔ ہمیشہ آپ کی کوشش ہوگی کہ میں اس کاروبار کو اس سے بھی اوپر لے کر جاؤں، کیونکہ مجھے اور بھی اس سے زیادہ پروفٹ حاصل ہو۔ اب یہاں پر ذرا بات کو سمجھنا۔ فرض کریں ایک کھیرا بچڑا جو اگلے سال قربانی کے موقع پر تیار کیا جائے گا، اس کی قیمت اگر 1,00,000 روپے ہو، اگر اس 1,00,000 والے قربانی کے جانور کو ہزاروں لوگ خریدنا چاہتے ہوں، تو کیا 1,00,000 والا کھیرا بچڑا 10,00,000 کی پرائس میں سیل ہوگا؟ بالکل ہوگا، اور ایسے چٹکیوں میں سیل ہوگا، کیونکہ اس کو ہزاروں لوگ خریدنا چاہتے ہیں۔ اگر فرض کریں وہ 1,00,000 والا کھیرا بچڑا جب ایک بندہ اس کو خریدنا چاہے گا تو وہ اس کی پرائس 1,50,000 لگائے گا، کیونکہ بے شک وہ بچڑا 1,00,000 روپے کا ہی ہے۔ جب دوسرا بندہ آئے گا تو وہ اس کی پرائس اس سے بڑھ کر 2,00,000 لگائے گا۔ جب تیسرا بندہ آئے گا تو وہ اس سے بڑھ کر لگائے گا۔ اسی طرح 1,00,000 والا بچڑا 10,00,000 میں سیل ہوگا، کیونکہ ہر بندے کے پاس پیسہ ہے، وہ اپنا کاروبار آگے چلانا چاہتا ہے۔ بے شک اس کو 10 والی چیز 15 میں مل جائے تو اس کو فرق نہیں پڑتا، کیونکہ بس اس کو ایک ہی کام سے مطلب ہے، میں نے اپنا کاروبار چلانا ہے اور پہلے سے بھی اوپر لے کر جانا ہے۔ سیم اسی طرح کل اگر آپ کے کاروبار میں وہ چیز 10 روپے میں مل رہی تھی، آج وہ آپ کو 12 روپے میں مل رہی ہے، تو آپ وہ 10 والی چیز 12 میں خریدیں گے، کیونکہ آپ کا کاروبار ہے، آپ نے کاروبار کو چلانا ہے۔ بے شک پروفٹ کم ہو، لیکن آپ نے وہ چیز کو خریدنا ہے۔ یہ بھی اسی طرح کھیرا بچڑا ہو چاہے بکرا ہو، اس کی پرائس زیادہ ہو جاتی ہے جب اس کے خریدنے والے لوگ بہت زیادہ ہوں۔ امید ہے کہ آج کی یہ میری بات آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی کہ کھیرا بچڑا ہو چاہے بکرا ہو، اس کی جو چھوٹا ہوتا ہے جب اس کی قیمت زیادہ کیوں ہوتی ہے، جب وہ بڑا ہو جاتا ہے تو اس کی قیمت کم کیوں ہو جاتی ہے۔ جب سیل کرنے کا وقت آتا ہے تو منڈیوں میں جانور بھی بہت سارے ہوتے ہیں، تو اس وقت اس جانور کی زیادہ قیمت نہیں لگتی، وہ جتنے کا جانور ہوتا ہے اتنے ہی کی پرائس میں قربانی کا جانور سیل ہوتا ہے۔ امید ہے دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔